السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیال ٹی وی پہ آنے کا بہت شکریہ. میں ہوں آپ کا دوست محمد علی خیزر اور اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے خواب میں چونا دیکھنا اس کی تعبیر کیا ہے. حضرت ابن سرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں چونا جنگ اور خصومت ہے, اور اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کو کسی نے چونا دیا ہے تو دلیل ہے کہ لڑائی اور جھگڑے میں پڑے گا, اور اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے کسی کو چونا دیا ہے تو اس کی تعویل اول کے خلاف ہے. حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں چونا سختی ہے, اور جس بنیاد پر بھی چونا دیکھا جائے سب بد ہے, کیونکہ چونا آگ سے پگھالا جاتا ہے, اور اگر خواب میں دیکھے کہ اس نے چونا کھایا ہے تو دلیل ہے کہ اس کے مرنے کا خوف ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ مختصر ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب فرما کے بیل نوٹیفکیشن کو پریس کرنا تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی تمام ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آپ کو اور میرا اللہ حافظ.